बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। अगर हम माजी की तरफ नजर दौड़ाएं तो हमने बेशुमार तजर्बात में जो है कामयाबी समेटी है। और अगर इन तजर्बात की बात करें कि तजर्बे थे कौन से जिनमें हमने कामयाबी समेटी, तो सबसे पहले हम बात करते हैं होरी, शाहीन, फिर शाहीन सीरीज। ये सारे वो कामयाब तजर्बात थे जिनमें हमने कामयाबी समेटी, को हमने भी देखा, तस्लीम किया और अप्रिशिएट भी किया। और अगर हम मौजूदा तजर्बों की बात करें तो इसमें भी जो है हमने अच्छी खासी कामयाबी समेटी और कौम ने भी इस चीज को देखा है। तो सबसे पहले इन तजुर्बों की बात करें तो सबसे पहले जो है वो 9 मई का वाकया, तोशा खाना, साइफर केस, 190 मिलियन पाउंड का केस, इमरान खान साहब को जो है जेल भेजना, इसके अलावा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को उठाना ताकि जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ जो है बयान दे सकें, इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ना, इसहाक डार साहब को जो है पाकिस्तान लेकर आना, और सबसे जो था वो कामयाब तजर्बा ये रहा है कि नवाज शरीफ साहब को पहले लंदन भेजना, फिर उसके बाद जो है शानदार इस्तकबाल के साथ जो है वापस पाकिस्तान लेकर आना। ये सारे जो थे कामयाब तजर्बों में शामिल थे। इसके अलावा जो आखिरी तजर्बा रह गया है वो भी इंशाल्लाह जो है आने वाले वक्तों में कामयाबी साबित होगा, लेकिन उसमें जो है नवाज शरीफ साहब को नाअहल से अहल करना ताकि उस सियासी मैदान में जो है भरपूर तरीके से जो है वो हिस्सा ले सके। और अगर हम देखें जो इतने कामयाब तजर्बों के बाद जो है पाकिस्तान अब तक जो है वो एक दयानतदार, बहादुर जो है वो लीडर से महरूम ही रहा है। और अगर हम आज की न्यूज़ की बात करें वो क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, उनकी डिटेल से आपको आगाह करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शेख रशीद साहब के हवाले से जो एक न्यूज़ सामने आई है वो क्या है, उसकी डिटेल से पहले आपको आगाह करते हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट ने जो है शेख रशीद साहब की लाल हवेली को डीसील करने का हुक्म जारी किया है। इसके अलावा मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड को जो है लाल हवेली का केस दोबारा सुनने का जो है वो हिदायत भी जारी कर दिया है। दरख्वास्त गुजार को जो है अपना मौकफ पेश करने का पूरा मौका जो है वो फराहम करने का भी हुक्म जारी हुआ है। इसके अलावा जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने जो है कहा है कि पाकिस्तान के महकमे कानून के मुताबिक नहीं चलते। इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज क्या होगी कि अदालतों को भी इस चीज का पता है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो खामोश बैठी हुई हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो याद होगा कि शेख रशीद साहब को जो है वो जब पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार करके सादा लिबास एहलकार के लोगों को हवाले किया था तो उस टाइम जो थे कुछ टाइम तक शेख रशीद साहब जो थे मंजर आम से गायब थे। उसके बाद जब शेख रशीद साहब मंजर आम पर आए तो उन्होंने जो है वो कुछ बयानात जारी किए, कुछ जो है वो फौज के हक में बयानात दिए। तो हमने देखा कि इसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो थी वो ये रही है कि शेख रशीद साहब ने जो है वाकई में एक सीनियर सियासतदान होने का सबूत दिए है। उन्होंने किसी किस्म के ऐसे बयानात नहीं दिए जो हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दूसरे रहनुमा थे उन्होंने दिए। और उसमें देखा जाए तो जब शेख रशीद साहब को जो था वो मंजर आम पर लाया गया, उन्होंने इस तरह के बयानात दिए तो हमने देखा कि शेख रशीद साहब के हक में भी जो है कुछ फैसले आना शुरू हो गए। अब देखा जाए तो सबसे पहले जो उनके हक में फैसला आया है वो ये लाल हवेली को डीसील करने का हुक्म आया, क्योंकि जब शेख रशीद साहब को गिरफ्तार करने का जब हुक्म जारी हुआ था और जब शेख रशीद साहब मंजर आम पर नहीं थे तो उस टाइम जो था ये लाल हवेली को जो था वो सील कर दिया गया था। और अब आने वाले वक्तों में जो है वो देखा जाएगा कि शेख रशीद साहब को मजीद कितनी रिलीफ फराहम की जाएगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अगर हम अपनी दूसरी न्यूज की बात करें उसकी डिटेल क्या है, पहले उसकी तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कामरान बंगश को डीआई खान पुलिस ने तहवील में ले लिया। अच्छा, कामरान बंगश को जो है वो पेशावर पुलिस ने जो है वो डीआई खान पुलिस के हवाले किया है, क्योंकि कुछ तफ्तीश करनी थी डीआई खान पुलिस ने, तो इसलिए जो है पेशावर पुलिस ने डीआई खान पुलिस के हवाले किया। अच्छा, इससे भी ज्यादा जो अच्छी चीज थी वो ये थी कि डीआई खान ने जो है वो कामरान बंगश को तहवील में लेना था तो उससे पहले जो है उन्होंने अदालत से बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो इजाजत ली है। उसके बाद जो है पेशावर पुलिस ने कामरान बंगश को डीआई खान पुलिस के हवाले किया। अब यहाँ पे देखना ये है कि क्या कामरान बंगश के साथ भी वैसे ही सलूक होगा जैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा परवेज इलाही साहब उनके साथ जैसा सलूक हो रहा है, क्या वैसा सलूक जो है कामरान बंगश के साथ भी होगा। या देखना यह है कि आने वाले वक्तों में जब अदालतें इनको रिहा करने का हुक्म जारी करेंगी तो क्या इनको क्या दूसरे किसी केस में गिरफ्तार किया जा सकेगा या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन चूंकि अब जो है वो तफ्तीश की वजह से जो है वो पेशावर पुलिस ने जो है कामरान बंगश को डीआई खान पुलिस के हवाले किया है, तो देखना ये कि आने वाले वक्तों में अदालतें क्या हुक्म जारी करती हैं, या देखना ये होगा कि क्या उनके साथ भी वैसे ही सलूक होगा जो परवेज इलाही साहब के साथ हो रहा है, या आने वाले वक्तों में क्या ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो खैराबाद कह देंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
اب یہاں پہ جو دوسری نیوز ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے حوالے سے جو نیوز سامنے آئی ہے وہ کیا، اس کی ڈیٹیل سے پہلے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے ہر ہفتے بیٹوں سے بات کروانے کی درخواست، خصوصی عدالت نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے 21 اکتوبر کو فون پر بات کروانے کا حکم دیا تھا۔ اچھا، عدالتوں نے جو تھا وہ حکم تو جاری کیا تھا اور اس پہ جو ہے عمل درآمد بھی ہوا ہے، لیکن اب بات یہ ہے کہ شاید یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب کی شاید خواہش تھی کہ وہ شاید جو ہے ہفتے میں 2 دفعہ جو ہے وہ بیٹوں سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالتیں جو ہے وہ کیا حکم جاری کرتی ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن عدالت نے جو ہے وہ جو یہ سماعت ہے وہ 8 نومبر تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ 8 نومبر کے بعد جو ہے یہ خصوصی عدالت جو ہے کیا حکم جاری کرتی ہے۔ جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ روزانہ کے حساب سے میں نے آپ کو گزشتہ ویڈیو میں بھی ایک چیز بتائی تھی کہ اس ٹائم جو ہے وہ عدالتیں اور ریاست صرف اور صرف ایک ہی کام کر رہی ہیں، اور وہ یہ کہ کسی طریقے سے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو توڑا جائے تاکہ وہ الیکشن میں جو ہے وہ حصہ نہیں لے سکے۔ اب یہاں پہ جو اگلی ہماری نیوز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف قاری سرکار میں مداخلت اور بغاوت کا کیس۔ یہاں پہ جو ہے وہ عجیب بات یہ ہے کہ صرف اور صرف جو ہے وہ ایک ہی جماعت کو جو ہے وہ نشانے پہ رکھا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ارسلان تاج کو جو ہے وہ اشتہاری قرار دے دیا ہے۔ یہ بھی جو ہے اسی ٹریک پہ چل رہی ہیں جس پہ جو ہے وہ ریاست چل رہی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان ساری چیزوں کے بعد جو ہے عام عوام کو اس چیز کا کیا فائدہ ہے، یا عام عوام کی زندگی سے جو ہے اس چیز سے کیا جو ہے وہ ملے گا کہ جو ہے وہ ساری ریاستی مشینری عدالتیں جو ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے پر کام کر رہی ہیں۔ اگلی جو نیوز ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہے، اور وہ کیا اس کی ڈیٹیل سے پہلے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ نواز شریف صاحب جو ہیں آج مری سے واپس لاہور روانہ ہوں گے، اور چونکہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ 1 ہفتے سے زائد جو ٹائم ہے وہ مری اور گلیات میں جو ہے وہ سپینڈ کیا ہے۔ اب یہاں پہ جو ہے جب یہ مری سے واپس لاہور جائیں گے تو وہاں پہ جو ہے وہ اپنی سیاسی ایکٹیویٹی کا جو ہے دوبارہ سے آغاز کریں گے، اور جو ہے اس میں تھوڑی سی تیزی لے کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے نواز شریف صاحب لاہور میں پارٹی اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ اب یہاں پہ چونکہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ اس ٹائم کوششیں ہی کی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے اہل کیا جائے تاکہ وہ سیاسی میدان میں جو ہے حصہ لے سکیں۔ اب یہاں پہ عدالتیں آنے والے ٹائم پہ کیا حکم جاری کرتی ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی جو ہے جو حکمت عملی اپنائی جائے گی اس کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے الیکشن میں، یا کس حوالے سے جو ہے کمپین ہونی چاہیے، یا کیا بیانیہ جو ہے اس ٹائم عوام میں اجاگر کرنا چاہیے، اس حوالے سے جو ہے وہ ڈسکشن ہوگی۔ لیکن دیکھنا یہ کہ کیا آنے والے وقتوں میں کیا عوام جو ہے کس بریانی کی پلیٹ میں یا کس قورمے کی پلیٹ کے آگے جو ہے لیٹتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اس ٹائم جو ہے وہ کوششیں یہ کی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے کسی کیس میں ریلیف ملے، اور تاکہ ان کو جو ہے نااہل سے اہل کیا جائے اور ان کو جو ہے سیاسی میدان میں جو ہے وہ حصہ لینے کی اجازت مل سکے۔ اب یہاں پہ اگر ہم اگلی بات کریں وہ بھی جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، حلیم عادل شیخ کے وکیل کی جانب سے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، اور درخواست جو ہے وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ اس ٹائم جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جتنے رہنما ہیں جو رہ گئے ہیں، جن کو ابھی تک اٹھایا نہیں گیا یا جن کے خلاف جو ہے کوئی کیسز نہیں بنے ہوئے، تو وہ کوشش یہ کریں کہ عدالتوں سے جو ہے وہ ضمانت لے سکے۔ اب یہاں پہ جو ہے یہاں پہ جو ہے وہ حلیم عادل شیخ نے بھی جو ہے وہی کام کیا۔ اس کی کیا تفصیلات ہیں اس سے پہلے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ حلیم عادل شیخ کی تمام کیسز میں ضمانت ہو چکی ہے، یہ جو ہے ان کے وکیل نے جو ہے وہ عدالت میں جو ہے یہ بیان دیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ حلیم عادل شیخ کی ایک کیس میں ضمانت ہونا باقی ہے، خدشہ ہے حلیم عادل شیخ کو رہا کے بعد اغوا کر لیا جائے گا۔ اب میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ کوشش جس طرح کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے رہنما جو ٹوٹ چکے تھے اور جو اب رہ گئے ہیں ان کو یا تو اٹھایا جائے یا ان کی کیسز جو ہے وہ اس طرح کیے جائیں تاکہ وہ جو ہے وہ کسی نہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ الیکشن میں حصہ نہ لے سکے۔ اب یہاں پہ ان کے وکیل نے کہا ہے کہ حلیم عادل شیخ کو تحفظ فراہم کیا جائے، اور عدالت نے جو ہے وہ متعلقہ افسران کو نوٹس جاری کر دیے، رپورٹ کے ساتھ 7 نومبر کو پیش ہونے کا حکم بھی جاری کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ چیف سیکرٹری، ہوم سیکرٹری، آئی جی
اور دیگر متعلقہ حکام کو بھی نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے اور ایم کیو ایم کے حوالے سے، اور وہ کیا ہے، وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ اس کی تفصیلات کیا ہیں اس سے پہلے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ نواز شریف کی واپسی کے بعد ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف میں رابطہ، اور رابطہ جو تھا وہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہو سکا ہے کیونکہ اس ٹائم ایم کیو ایم پاکستان کو جو ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو مکمل سپورٹ ہے، اور چونکہ لیول پلینگ فیلڈ بھی چل رہی ہے تو اس حوالے سے جو ہے تھوڑا بہت انسٹرکشن جو ہے انہوں نے نواز شریف صاحب سے بھی لینا چاہیے۔ میری نیوز جو تھی وہ آج تک یہیں تک تھی، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔